ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں۔ گزشتہ روز بلوچستان عوامی پارٹی کی انتخابی مہم کے دوران ہونے والے خودکش حملے میں عوامی پارٹی کے سراج رئیسانی سمیت 130 افراد کی شہادت پر صوبے بھر میں فضا سوگوار ہے، جبکہ بلوچستان میں پرچم سرنگوں ہیں۔ گزشتہ روز بلوچستان کے ضلع مستونگ میں درین گڑھ کے قریب بلوچستان عوامی پارٹی کی انتخابی مہم کے دوران ہونے والے خودکش حملے کے نتیجے میں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب اسلم رئیسانی کے چھوٹے بھائی سراج رئیسانی سمیت 130 افراد شہید اور 150 سے زائد زخمی ہو گئے تھے۔ سانحہ مستونگ کے واقعے پر بلوچستان عوامی پارٹی نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے، جبکہ درین گڑھ اور سراج رئیسانی کے آبائی علاقے کانک سمیت مستونگ بھر میں سوگ منایا جا رہا ہے۔ درین گڑھ اور کانک کے علاقوں میں کاروباری سرگرمیاں بھی معطل ہیں۔